अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूँ। जब कुछ भी ना बन पड़ा साहिबो तो ऐसी की तैसी की नौयत की धमकियाँ आ रही हैं और सख्त धमकियाँ आ रही हैं। किसकी शामत आएगी, कौन किससे क्या कहना चाहता है, नवाज शरीफ या आसिम मुनीर शहबाज शरीफ साहब के लिए इंतखाब करना आसान है या मुश्किल। हुकूमती और इस्टेब्लिशमेंट सहाफ़ियों में बड़ा दिलचस्प साहिबो मुकाबला जारी है और ये सारे एक्सपोज हो रहे हैं। जज का बेटा और कश्मीर का सहाफ़ी सुराब बरकत, इनका मुवाजना करेंगे और आसिफ अली ज़रदारी साहब की जो बेटी हैं उनके ऊपर भी बात होगी। यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और आप देखें, हमने अपने प्लेटफॉर्म के ऊपर ये पोस्ट भी की, लेकिन उस पोस्ट को वजह बना के ये जो सख्त किस्म की धमकियाँ आ रही हैं, ऐसी की तैसी कर देंगे, इसके बाद किसकी शामत आएगी। पहली तो बात आप साहिबो देखें कि एक नोटिफिकेशन में क्या ताहीर हुई कि इस्टेब्लिशमेंट के बड़े बड़े जर्नैलों को सांप सूंघ गया। यानी कि आप देखें सियासतदान कितने ताकतवर हैं। अगर इन्हें अपनी अहमियत का अंदाज़ा हो जाया करे तो ये इनको बड़े अच्छे तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन सियासतदान इस्टेब्लिशमेंट के लिए मोहरा ना बने दो। मसला क्या है, एक मोहरा बन जाए तो दूसरा जो है उसको वो जेल में डाल देते हैं, कोई मोहरा ना बने तो कोई और मोहरा बन जाता है, तो इनकी आपस में ना बारियां लग जाती हैं। तो तमाम सियासतदानों को, सियासी जमातों को एक और नेक होने की ज़रूरत है। और अब धमकियां दी जा रही हैं, ये कर देंगे, वो कर देंगे, ऐसा कर देंगे, वैसा कर देंगे। पहली तो बात है कि फैसल वाडा साहब ने जो ट्वीट लिखा है, मैं दावे से कहता हूँ उन्होंने खुद नहीं लिखा। दूसरा, मैं ये बात शक की बुनियाद के ऊपर कह सकता हूँ कि फैसल वाडा साहब का यकीनन ट्विटर अकाउंट या उनके नाम से मंसूब खबरें जो चलाई जाती हैं उन्हें पता भी नहीं होगा, वो पढ़ते भी नहीं होंगे। जो शख्स बूट लेके काशिफ अब्बासी साहब के एयर वाई के प्रोग्राम में आ सकता है, जो सरेआम कह सकता है इस्टेब्लिशमेंट ही सारा कुछ है, बल्कि जितना इस्टेब्लिशमेंट को बदनाम फैसल वाडा साहब ने आके मुंह से अल्फाज और जुमले कह के कहा है ना, और नंगा किया है इमरान खान साहब के बाद, इतना किसी ने नहीं किया होगा। क्यों? ये कहते थे इस्टेब्लिशमेंट ही एक हकीकत है, यही सब के माई बाप हैं, इस्टेब्लिशमेंट जो चाहेगी वैसा होगा। तो अवाम को वहाँ से ये तो धमकी दे रहे थे ना, लेकिन अवाम को इसी बहाने आम लोगों को समझ आई कि ये इस्टेब्लिशमेंट का बंदा अगर फैसल वाडा ऐसे कह रहा है तो इस मीन्स कि इस्टेब्लिशमेंट जो कहती है कि हम सियासत में मुदाखलत नहीं करते, हम किसी को नहीं पकड़ते, ये तो सियासत में भी मुदाखलत करते हैं, ये तो सरेआम धमकी देते हैं, ये तो कमांडोज को ला के हाई कोर्ट की अदालत के शीशे तोड़ के बंदूकों को ज़ख्मी करके तो इमरान खान को भी गिरफ्तार कर लेते हैं, और जेल से ना मिलने दिया जाए तो वहाँ एक कर्नल बैठा होता है। तो साहिबो ये जो फैसल वाडा साहब ने धमकियाँ दी हैं, और ख़ासकर उसमें जो सोहेल अफरीदी साहब के हवाले से भी चीज़ें हैं, गवर्नर राज लगा देंगे, फलाना करेंगे। गवर्नर राज के हवाले से आज सोहेल अफरीदी ने पहाड़ों के दरमियान कोई तकरीब थी वहाँ गांव में, तो वहाँ पे ख़िताब करते हुए कहा कि एक तो पहाड़ की तरह मजबूत है हमारी सूबाई हुकूमत जो है, किसी गवर्नर राज और बाकी चीज़ों से हम डरते वरते नहीं, और जो लोग बंद कमरों में बैठ के फ़ैसले करते हैं, ब्लैकमेल करते हैं और चीज़ें करते हैं, उनको सख्त पैगाम भी दिया गया। फैसल वाडा साहब ने जो बातें की, आपने बहुत सारी जगहों के ऊपर ये किस्सा कहानी पढ़ लिया, सुन लिया होगा, लेकिन इसको आपके सामने रखना है और इसके ऊपर तज्जिया करना है। ऐसी की तैसी कोई गुस्से में हो ना, तो कुछ समझ ना आ रही हो तो वो धमकी देता है। साहिबो जिस बंदे के पास दलील ना हो तो वो चीख चला के खुद को जलील कर रहा होता है। जो लोग समझदार हुआ करते हैं, जो सच्चे हुआ करते हैं, वो किसी को ये नहीं कहते तुम्हारी ऐसी की तैसी, और जिसने कुछ करना हो वो कहता नहीं, वो करता है। फैसल वाडा साहब, जब आपने गोलियां मार ली, 9 मई करवा लिया, सारी चीज़ें हो गई, 26 नवंबर को लोगों ने गोलियां खाई, जान दे दी, उनसे नहीं डरे तो आपकी ऐसी की तैसी से कैसे डरेंगे? ये उस लीडर को फॉलो करते हैं, वो सही है या गलत है? जो जेल में जिसको रखा हुआ है वही उन्हीं की जेल के अंदर से जिन्होंने कैद किया हुआ है उन्हीं को कहता है कि ये ज़हनी मरीज़ हैं, ये बेवकूफ़ लोग हैं। तो जिसके फॉलोवर जिसको लोग फॉलो करें वो इस मजाज का हो, तो उसको फॉलो करने वाले तो कभी ऐसी की तैसी से नहीं डरेंगे। साबित ये करना चाहते थे आपके, ये बात आप इमरान खान को नहीं कह रहे, ये 10% आपने पीटीआई को कहा है, 90% मियाँ बरादरान को कहा है तुम्हारी ऐसी की तैसी। आसिफ अली ज़रदारी, बिलावल भुट्टो साहब को आपने कहा, आप होते कौन है ये करने वाले? उसकी वजह है कि आपको आदत पड़ गई थी ये 26वीं 27वीं तरमीम करवाना, सारी चीज़ें करनी। तो जब वो रुके तो अब आप उनको धमकियाँ देना शुरू हो चुके हैं, क्योंकि नोटिफिकेशन होने ना होने से पीटीआई का तो तल्लक ही नहीं है, ना हो नोटिफिकेशन
کیا فرق ہے, ہو جائے تو کیا فرق پڑتا ہے, یہ تو نیلے پہ کالا ہے نا یا دہلا ہے نا. تو پی ٹی آئی کا اس بات سے کوئی اتنا تعلق نہیں ہے, اس بات کا تعلق تو براہ راست جو ہے وہ شریف فیملی کے ساتھ ہے کہ وہ نوٹیفیکیشن کب کریں گے, کیوں نہیں کر رہے, کس وقت میں ہوگا. تو یہ صورتحال کے اوپر جو پیدا ہوئی, اس میں یہ کہنا کہ آپ کی ایسی کی تیسی, یہ آپ کی سوچوں کی بھرپور عکاسی کرتی ہے بات. اور جب تک آپ ان کو دھمکیاں دیتے رہیں گے, چیزیں کرتے رہیں گے, ڈراتے رہیں گے, شاید یہ ڈر جائیں شریف فیملی اور زرداری فیملی, رائے ونڈ والے اور نوڈیرو والے, لیکن یہ بنی گالا والا صاحب نہیں ڈرے گا آپ سے. ذہنی مریض آنکھ سے اندھے اور کان سے بہرے سن لیں آئین اور قانون کے مطابق. میں کہتا ہوں یہ فکرہ ان کے اپنے اوپر بڑا فٹ آتا ہے. ذہنی مریض آنکھ سے اندھے اور کان سے بہرے, ذہنی مریض بھی کون ہے پتہ ہے آپ کو, اندھا کون ہے اور طاقت کے نشے میں, اور کان سے بہرا کون ہے یہ بھی آپ کو پتہ ہے. فیملی کو ملاقات کی اجازت, حال حوال کے لیے وکیلوں کو کیس سے متعلق ملنے کی اجازت. یہ میں تھوڑا سا نقطے سے اتفاق کر سکتا ہوں کہ اجازت دی جاتی ہے حال حوال پوچھنے, اور خان صاحب پیغام دے دیتے ہیں. اچھا, ایک سیاستدان کو سیاسی لوگ بہن یا کوئی بھی ملنے جائے گا تو وہ تو سیاست کے اوپر بات کرے گا نا. پہلے کون سا وکیلوں کو نہیں ملنے دیتے, پہلے کون سا فیملی کو ملنے دیتے تھے, آگے پھر پابندی لگائیں گے, مہینے بعد پھر احتجاج کریں گے, پھر ملیں گے. اور بھائی وہ شخص جیل میں ہے, آپ اس لیے ٹرائل نہیں کر رہے, چیزیں نہیں کر رہے. میں اکثر کہتا ہوں کہ دنیا کا واحد شخص ہے, واحد پارٹی ہے جو چیخ چیخ کے کہہ رہی ہے, کہتے ہیں انٹرنیشنل ہیومن کورٹس جسٹس, اس میں چلے جائیں گے, ہمارے کیس سنو, ہمیں سزا دو, ساری چیزیں کرو. اب جب عدالتوں میں کیس چلائے جاتے ہیں, 35 سال کی سزا 2 دن میں دے دیتے ہیں, پھر بھی کچھ نہیں بنتا, انتخابی نشان لے لیتے ہیں, کچھ نہیں ہوتا, بینگن چمٹا پتہ نہیں کیا کیا کرتے ہیں, پھر بھی عوام ووٹ دے دیتے ہیں. اور جب عدالت لگتی ہے تو وہاں 3-4 گھنٹے 2 گھنٹے ملنے کو سلمان اکرم راجہ اور پارٹی کی قیادت کو مل جاتے ہیں. ظاہر لوگ ہوں گے تو فیصلہ ہوگا نا, یعنی کہ وہاں پہ عام پبلک نہ ہو, صحافی نہ ہوں, فیملی نہ ہو, وکیل نہ ہوں, تو صرف جج اور انہی کے وکیل آپس میں بیٹھ کے تو جیرا کریں گے نہیں, چونکہ آپ کو عدالت بھی خان کے خوف سے جیل میں لگانا پڑتی ہے, ان کی تصویر سامنے نہ آ جائے اس لیے ان کو باہر نکالتے نہیں ہیں. تو جب عدالت لگتی ہے صاحب تو کیا ہوتا ہے کہ وہاں پہ میٹنگز ہوتی ہیں, اور میٹنگ کے نتیجے میں محمود خان اچکزئی اپوزیشن لیڈر نامزد ہو جاتے ہیں. جو علامہ ناصر ہیں راجہ, وہ سینٹ میں اپوزیشن جو ہیں وہ لیڈر نامزد کر دیے جاتے ہیں. سہیل افریدی جیسا بندہ چیف منسٹر بن جاتا ہے, اور علی امین گنڈا پور جیسا بندہ فارغ ہو جاتا ہے. کیوں؟ یہ اچھا خاصا وقت مل جاتا ہے بات چیت کرنے کے لیے وہاں. تب تو اس وقت تو کوئی کرنل جنرل ساتھ بیٹھا نہیں ہوتا. تو یہ جب بحث سماعت ساری چیزیں کی گئیں جیل کے اندر, تو اس کے بعد یہ نتیجہ نکلا, اور اس کے بعد انہوں نے پابندی لگائی کہ یہ کسی اور کو کچھ نہ کر دے. دیکھیں گزشتہ روز ملاقات ہوئی تو خان صاحب نے کتنے بڑے فیصلے کیے. این ڈی یو نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی میں جانے والوں کو پارٹی سے ایک طرح سے فارغ کر دیا. وہ جو شاہد کھٹک ہیں ان کو پارلیمانی لیڈر مقرر کر دیا. سہیل افریدی کو پہلے سے وزیر اعلیٰ بنایا ہوا ہے, یعنی کہ یاسمین راشد صاحبہ کے حوالے سے بولے, بشرا بیگم کا وہ کہا, ساری چیزوں کے اوپر انہوں نے کر دیا, اور پھر اوپر سے ذہنی مریض بھی کہہ دیا. خان صاحب کو جب بھی موقع ملتا ہے, آپ امیجن کریں ایک شخص کو آپ 24 گھنٹے دنیا کے نظام سے کاٹ کے رکھ دیں تو اسے تو یاد ہی نہیں ہوگا ہو کیا رہا ہے, اور وہ بڑا مفلوج ہو جائے گا ذہنی طور کے اوپر. یقیناً خان صاحب تھوڑے ڈسٹرب ہوں گے. یہ تو 24 دن ان کے ساتھ کوئی نہیں ملا, اور پھر بھی جب اٹھا کوئی بندہ گیا تو کہتا ہے باجی بتاؤ کیا ہوا باہر, جو ہی بتایا کسان یہ وہ سارا رد عمل دے دیا. تو اگر خان آپ سے جیل میں باز نہیں آ رہا, تو اگر یہ باہر آ گیا جس کو آپ باہر آنے نہیں دے رہے, پھر تو آپ کی کہاں پہ ٹانگ جائیں گی. تو کہتے ہیں کہ فیملی کی ملاقاتیں بھی سیاسی پیغام پر مشتمل ہوتی ہیں, اب سے وہ بھی بند کر دی جائیں گی. دھمکی کر دینا بند. اگر خان صاحب جیسا بندہ جیل میں بند کیا ہوا ہے, پھر بھی یہ پارٹی مضبوط ہے, سارا کچھ ہے, تو ملاقاتیں بند کریں گے تو اسی سے تو کچھ ہوگا. پھر جب آپ نہیں ملنے دیں گے, خبر پھیلائیں گے خان صاحب فوت ہو گئے ہیں, وفات پا چکے ہیں, قوم نکلے گی, احتجاج کرے گی. یہ تو ملاقات بند کرنا جہاں پہ تھوڑا نقصان ہے وہیں پہ تو زیادہ فائدہ ہے. یہ بیوقوفی کی انتہا ہے. وکلا نے کیس کے علاوہ کوئی سیاسی پیغام دیا تو وہ بھی بند کر دی جائیں گی, نہیں ہو گئی ہیں. جیتی ہوئی افواج اور اس کے سپہ سالار کے بارے میں مزید بکواس برداشت نہیں کی جائے گی. یہ بھی بات درست ہے. انہیں کس نے کہا تھا شیطان کی طرح استثناء دے دو؟ کس نے کہا تھا ریٹائرڈ ہونے کے بعد آرمی چیف بن جاؤ؟ اب پھر سے ریٹائرڈ ہو چکے ہیں, فیلڈ مارشل اور ساری چیزیں کرنے جا رہی ہیں کہ گھر چلے جائیں, موقع ہی نہ دیں. کیوں کوئی بکواس کرے گا؟ لوگوں کو کوئی شوق ہے اس کے اوپر؟ بلکہ بکواس کرنے والوں کی زبان سے جوتے کی سول بنا دی جائے گی. آئی تھنک سول ہی کہتے ہیں اس کو, ہاں وہ جو نیچے لگتا ہے. ہاں ٹھیک ہے, جوتے کے سول بنا لیں لیکن پھٹ جائے گا جلدی.
یہ کوئی مناسب بات نہیں ہے کہ ان کی چمڑی سے جو زبان سے جو ہے سول بنا دیں گے. یہ ذہن کی گندگی ہے کہ بلا جواز اور بلا وجہ اپنے ملک کی عدم استحکام اور اپنی فوج کو بدنام کرنے کی جو سازش ہے اس کو سختی سے روکا جائے. فوج بھی آپ کی، فوج بھی میری، ہم اس کے، وہ ہمارے، پیا جیتوں تو میری، ہاروں تو میں تیرا کے مصداق. او بھائی یہ ذہنی گندگی والی بات نہیں ہے. یہ فوج کے جو سازش اور چیزیں آپ کہہ رہے ہیں ہو رہی ہیں، ان کو کہو گھر جاؤ، چیزیں کرو. اپنی فوج کو کیوں کنٹروورشل بنا رہے ہو؟ کیوں سیاست میں مداخلت کرتے ہو؟ اگر آپ یہ ایکسٹینشن نہ لیں، استثناء نہ لیں، ساری چیزیں نہ کریں، تو فوج کو کسی کی جرت کہ کوئی اس کے اوپر تنقید کر سکے؟ انہیں کہیں گھر چلے جائیں، ایکسٹینشن نہیں مانگیں، چیف ڈیفنس فورسز بننے کی کوشش نہیں کریں. تو اگر یہ باتیں کہنی ہیں تو میاں صاحب کو ڈائریکٹ فون کر کے کہہ دیجیے. آپ کیوں اس کو گورکھ دھندا بنا رہے ہیں؟ پتہ نہیں یہ پی ٹی آئی کو کہہ رہے ہیں یا کسی اور کو. تو اگر آپ یہ نہ لکھ دے تو میں اتنی دیر یہاں پہ آپ کے ان باتوں کے اوپر جواب نہ دے رہے ہوتے. اصولاً پیار کے بدلے ڈبل پیار ملے گا، عزت کے مطابق ڈبل عزت ملے گی. میں نے دیکھ لیا، ہم سب نے دیکھ لیا کہ جب ذرا بھی کوئی آپ کے سامنے ٹانگ کے اوپر ٹانگ رکھ کے بیٹھے نا، آپ کہتے ہیں اوئے خبردار ٹانگ نیچے کر. بدماشی کا جواب ڈبل بدماشی سے دیا جائے گا. تو اب دیکھا، کہتے ہیں اصلیت کبھی چھپی نہیں رہتی. یہ فوج کا بندہ ترجمان فیصل واوڈا صاحب دیکھا کس طرح سے دھمکیاں دے رہے ہیں. یہ ہے آپ کی حیثیت. اور پھر کہتے ہیں کہ آپ کے اوپر کوئی تنقید نہ کرے، اگر تنقید نہ کریں آپ لوگوں کو کچا کھا جائیں. اشتعال کرنے والی پارٹی اس دورائے پہ لے آئی ہے کہ واپسی اب مشکل ہے. ٹھیک ہے، اب کیسز اور چیزوں کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا. پلیز مہربانی کیجیے اس کو منطقی انجام تک پہنچائیں، سزائے موت سنا دیجیے. وزیر اعلیٰ نے انچ برابر کوئی مزید ہوڑ بوڑ پتہ نہیں کی تو بچی کھچی سیاست رہ گئی ہے، وہ بھی گورنر راج سے ختم کر دی جائے گی. گورنر راج لگائیں، یہ تو پی ٹی آئی کو بڑا فائدہ دے گا. 9 مئی کے دہشت گردی کے جو کے پی کے میں چھپے ہوئے ہیں ان سمیت سب اپنی خیر منائیں. یہ بھی درست ہے. پہلے کون سا آپ نے 9 مئی والے لوگوں کو چھوڑا؟ نوٹیفیکیشن کرنے والوں کو کہا تھا کہ جلد آ رہا ہے، اس کو رول کر کے حلق سے نکالنے کی تیاری کر لیں. شکر ہے حلق کے بارے میں کہا ہے، یہ نہیں کہا اس کو بتی بنا کے کچھ اور کر دیں معذرت کے ساتھ. تو فیصل واوڈا صاحب کی یہ باتیں جو ہیں، یہ دھمکیاں پی ٹی آئی کو کم اور میاں صاحبان کو زیادہ ہیں. اب شہباز شریف صاحب کو دیکھنا ہے کہ وہ اپنے بھائی جو ہیں شہباز شریف صاحب، ان کو دیکھنا ہے کہ نواز شریف صاحب بڑے بھائی کے ساتھ کھڑے ہیں یا عاصم منیر صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں. میاں شہباز شریف صاحب کو اگر نواز شریف صاحب یا کوئی اور روکے اور ٹوکے نا، تو وہ تو سیدھے سادے آدمی ہیں، وہ تو ہر کام کرنے کو تیار ہو جاتے ہیں. یس میں نے اس معاملے میں سنا کہ وہ نواز شریف صاحب کے ساتھ ہیں، کہہ رہے ہیں کہ بڑے بھائی جیسا کہیں گے میں ویسا ہی کروں گا. اور باقی ہاں جہاں تک میری بات ہے، میں تو اپنے کہیں گے تو میں تو کچھ بھی آپ کے لیے کرنے کو تیار ہوں. یہ بالکل وہی ان کی ٹیون ہوتی ہے. تو لہٰذا اس معاملے میں وہ بڑے بھائی نواز شریف صاحب کے ساتھ ہیں. اور میں نے اس سے پہلے ایپیسوڈ میں بھی صاحب آپ کو کہا تھا کہ یہ وقت ہے میاں محمد نواز شریف صاحب کے پاس کہ وہ کسی کو ہم نہیں کہتے لگام ڈالیں، فلاں کریں، ایسے کریں. ان کو اپنے حساب میں رکھیں. یہ ملازم ہیں، ان کے جو نرخے میں ہیں وہ باہر نکلیں اور اپنی حیثیت کو منوائیں، چیزیں کریں. یہ اسٹیبلشمنٹ، یہی تو جنگ ہے 1947 سے آج تک. قائد اعظم نے ان کو سمجھایا، فاطمہ جناح نے ان کو سمجھایا، بھٹو صاحب نے سمجھایا، لیاقت علی خان کو انہوں نے مار دیا، آئین کو 3 بار توڑا، کئی بار توڑا، کیا سے کیا نہیں ہوا، اور آپ اسی آئین کا ستیہ ناش کر رہے ہیں. تو لہٰذا یہ ود ان دا ریاست کے اندر جو ریاست بنی ہے میاں صاحب، اب بھی وقت ہے اس کو ٹھیک کیا جا سکتا ہے. اور حکومتی اور اسٹیبلشمنٹ صحافیوں میں بڑا مقابلہ ہے. اچھا، اب سار عالم صاحب کہتے ہیں کہ حکومت یہ چاہتی ہے، منیب فاروق صاحب اٹھتے ہیں کہتے ہیں نہیں اسٹیبلشمنٹ یہ چاہتی ہے. اچھا، ہر کوئی آپس میں مقابلہ کر رہا ہے، چونکہ یہ تو سب کو پتہ ہے نا یہ کس کے بندے ہیں، کون سا صحافی ہے، کون پی ٹی آئی کا ہے، کون کس کے لیے بات کرتا ہے، کس کا ایجنڈا کیا ہے. اس دور میں تو ہم سمیت سارے ننگے ہیں. تو ہر کسی کی اپنی سوچ ہے. کوئی ظلم والوں کے ساتھ کھڑا ہے، کوئی حق اور سچ والوں کے ساتھ کھڑا ہے، کوئی زیادہ برے لوگ جو ہیں ان کے ساتھ کھڑا ہے، کوئی کسی کو چھوٹی برائی سمجھ کے ساتھ کھڑا ہے. جواب دے تو ہم سارے لوگ ہیں. تو حکومتی اور اسٹیبلشمنٹ کے صحافی جو ہیں وہ ان کے ذریعے دونوں پارٹیوں کے بیانات سامنے آ رہے ہیں کہ کون کیا کرنا چاہتا ہے. اور اب جب نوٹیفیکیشن آئے گا، نوٹیفیکیشن مجھے لگتا ہے ہو جائے گا، وہ 2 سال کا ہو، چیزیں ہوں، اس میں یہ بات مان لی جائے، 28ویں ترمیم شاید کروانے کے بعد نوٹیفیکیشن کیا جائے، کیونکہ ریٹائر تو ویسے بھی ہو چکے ہیں. اور معاملہ یہیں پہ اٹکا ہے کہ کون بنے گا وائس چیف آف آرمی اسٹاف جو ہیں وہ وہی نعمان زکریا یا کسی اور کو بنائیں گے. وہ والا عہدہ خود تعین کرنا چاہتے ہیں وزیر اعظم شہباز شریف صاحب. اس کے ساتھ 2 عہدے نہیں دیں گے عاصم منیر صاحب کو. نوٹیفیکیشن ہو جائے گا، چیزیں ہو جائیں گی، ان کو استعمال کریں گے. لیکن وہی بات پیش پڑ گیا. لیکن ہو سکتا ہے کہ 28ویں ترمیم ہونے کے بعد ہو. لیکن اب تک یہ جو جنگ جاری ہے، اس کو جب سلجھایا جائے گا، نوٹیفیکیشن ہوگا، بڑی بلے بلے ہوگی، ساری چیزیں ہوگی. تو بتائیے
फील्ड मार्शल साहब को अच्छा बुरा ना करने के ऊपर सारी ज़िंदगी के लिए इस्तिस्ना मिल गई। फील्ड मार्शल रहें ना रहें, 10 साल रहें, 50 साल रहें, हर दुनिया से मैं भी और वो भी तो एक दिन मर जाएंगे ना। सारी ज़िंदगी तो अल्लाह की ज़ात नहीं बाकी रहना है। तो ये रहें ना रहें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हाँ, फ़र्क तब पड़ सकता है कि अगर कोई अल्लाह का नेक बंदा को अच्छा आ जाए, इस अदारे को बचाए, अवाम को बचाए, मुल्क की मैशियत और बाकी चीज़ों के बारे में बेहतर सोचे। बासूरत दीगर देखें, चाइना जो है वो अपना IMF की तर्ज का पूरा एक स्ट्रक्चर सुना बना चुका है। मैं इसके ऊपर इंफॉर्मेशन इकट्ठी कर रहा हूँ। कल ये पूरी दुनिया को कर्जे देते फिरेंगे। अमेरिका मानता है कि हम और आपकी इकॉनमी जो है वो हम बराबर के बंदे हैं। जो कोरिया में मुलाकात हुई डोनाल्ड ट्रंप की और प्रेसिडेंट जो चाइना के हैं, और जबकि हकीकत यह है कि अमेरिका से आगे चला गया है जो है चाइना। तो हम कहाँ फंसे हैं? एक्सटेंशन लेनी है, देनी है, किसने वाइस चीफ बनना है? भाई पूरी दुनिया में मुझे रिसर्च करके बताएं कहीं पे ये आपको बात सुनने देखने को मिलती है? या इंग्लैंड में आप लोग जो बैठे हुए मुझे बताएं बरतानिया के आर्मी चीफ का नाम क्या है? मुझे अमेरिका के आर्मी चीफ का नाम बता दीजिए। इजराइल का जो है उसका अगर आपको पता है तो बताइए। बल्कि पड़ोसी मुल्क बांग्लादेश और इंडिया के आर्मी चीफ का नाम बता दें। यहाँ तो हम पता नहीं कितने लोगों की शक्लें जानते हैं। ISI का जो DG होता है उसकी तो शक्ल कभी तस्वीर अखबार में नहीं आनी चाहिए। हम उनको यहाँ बैठ के डंडोरे पीछे होते हैं। ये कौन सी इंटेलिजेंस है जिसके नाम वल्दियत पूरा शजरा घर का पता है लोगों को? बताएं ना, रॉ का हेड कौन है, उसकी शक्ल सूरत कैसी है, बीवी बच्चे कितने हैं, कहाँ पे हैं, क्या करते हैं, बैंक बैलेंस क्या है? दुनिया के तरक्की याफ्ता जो ममालिक होते हैं जो अपने मुल्क और कौम के लिए खिदमत अंजाम देते हैं वो डंडोरे कम पीटते हैं, अमली काम ज़्यादा करते हैं। भारत में कभी चीफ लगाने का मामला नहीं हुआ। उनकी अदालतें खाना चाहें उनको, अगर वो इस तरह की चीज़ें करें। वहाँ पे जस्टिस सिस्टम बहुत बेहतर है। भले अपने मुल्क की हद तक है, शहरियों के लिए 100% तो कहीं पे भी जस्टिस नहीं है, लेकिन वो बाहर तो इंसाफ नहीं करते, लेकिन अपने मुल्क के अंदर उनका जस्टिस सिस्टम देखें और अपना देखें तो वो लाख दर्जे बेहतर है। मैं भारत की बात कर रहा हूँ। जज का बेटा और शराब बरकत को एक 16 माह के पुराने मुकदमे में दोबारा से पेश किया अदालत में, फिर से रिमांड मांगा गया, चीज़ें हुई। खुश है, नौजवान है, कश्मीरी है, पहाड़ों में पैदा हुआ, पला बड़ा अच्छा बोलता है, नहीं डरेगा, जो मर्जी कर लें, जितने मर्जी महीने रख लें। ये बाहर छोड़ेंगे तो उसी तरह भेड़िया और शेर बन के उसी तरह बात करेगा जैसे पहले करता था। तो आप लोगों को डाइवर्ट करने के लिए, किसी को जलील ख्वार करने के लिए ऐसी चीज़ें करते हैं। तो दूसरी जानिब आप देखिए साहिबों के जज का जो बेटा था उसका भी 4 दिन का जो है वो रिमांड हो गया है, और इससे सज़ा तो होगी नहीं। या तो बंदूकें लेके उस फैमिली को ज़बरदस्ती पैसे दे के जान छुड़ाने की कोशिश करेंगे, ना हुआ तो जज का बेटा है, दूसरे जज को जज अब्बा फ़ोन कर देंगे कि बेटे को सज़ा नहीं होनी चाहिए, जज़ा नहीं होनी चाहिए, तो वहाँ से ये बात जाएगा। लेकिन साहिबो, आपको याद होगा कि किसी तकरीब के अंदर ना ड्रोन कैमरा लग गया था इसको आसफ़ा भुट्टो को। मामूली सी ड्रोन कैमरे से वो खराश आई थी, तो तुम्हारा खून है, हमारा खून पानी है। यानी कि आसफ़ा भुट्टो को मामूली ड्रोन कैमरा लगा और 6 पुलिस अफसरान मुअत्तल हुए, और उसकी तहकीकात के लिए खुसूसी कमेटी कायम कर दी गई थी। 2 बच्चियों को एक जज के बेटे ने गाड़ी तले रौंद दिया। तो क्या हुआ? वो कौन सी आसफ़ा भुट्टो या कोई लैंड लॉर्ड है? यही पाकिस्तान का दस्तूर है, जिसकी लाठी उसकी भैंस के मज़दाक चीज़ें चलती हैं। ड्रोन थोड़ा सा यहाँ लगने के ऊपर कमीशन बन जाता है, 6 पुलिस एहलकार मुअत्तल हो जाते हैं, इंक्वायरी होती है। जज के बेटे ने 2 बच्चियों को, बेटियों को, किसी की औलाद को मार दिया, उल्टा रिमांड और चीज़ें और सारा कुछ हो रहा है और इंसाफ नहीं मिलेगा। मैं भी आज बात कर रहा हूँ, हफ्ते बाद भूल जाऊँगा। मेरे प्रोड्यूसर की मेहरबानी कि वो मुझे याद करवाते हैं कि आपने इसके ऊपर ज़रूर बात करनी, और जब तक वो कहते रहेंगे मेरा भी फ़र्ज़ बनता है तो इसके ऊपर बात ज़रूर करते रहेंगे। साहिबो, अपना ख्याल रखिएगा, जल्द इंशाल्लाह आपसे फिर मिलेंगे। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।